الرحیم. میرا نام جی خاور فرید مانیکا ہے. میں شاید آپ کے چینل پہ ایسی نہ آتا, لیکن میں نے جو ابھی کل سے میں دیکھ رہا ہوں جو نیوز میں جو رپورٹنگ ہو رہی ہے ہمارے گھر کے بارے میں, یہ نہایت ہی تشویش کا باعث ہے. خاص طور پر جو نیوز والے رپورٹنگ کر رہے ہیں وہ سخت مس لیڈنگ ہے اور ہمارے ہاؤس ہولڈ کے انہوں نے ڈسٹریس میں ڈال دیے. ابھی ان کی میں نے ایک رپورٹنگ پڑھی ہے, نیوز رپورٹ پڑھی ہے کہ جی عمران خان کی وجہ سے ہمارے گھر میں ناچاکی ہوئی. میں کیٹیگوریکلی اس بات کا نوٹس لیتا ہوں اور سختی سے تردید ہی صرف نہیں کرتا, مجھے اس بات کا بڑا دکھ ہوا ہے. میں یہ بات بڑے کلیئر کرنا چاہتا ہوں آپ لوگوں کو کہ میری سابقہ اہلیہ بشرا بی بی, میں صرف بڑے کلیئرلی اور اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کے کہتا ہوں کہ دنیا کی اس سے پاک بی بی میں نے نہیں دیکھی, دنیا کی پاک ترین بی بی ہے. اور ایسی خاتون کے بارے میں اس طرح کی باتیں, اور پھر عمران خان کا جو ہمارے اسپرچل گھر کا ایک مرشد خانہ سمجھتا ہے ان کو, ان کے بارے میں ایسی باتیں سن کے مجھے نہایت دکھ ہو رہا ہے, کیونکہ اس جیسا بھلا آدمی میں نے نہیں دیکھا. اللہ تعالیٰ کی ذات اسے صحت تندرستی سلامتی دے اور عزتیں دے. اور یہ ہم میں سخت نوٹس لے رہا ہوں اس بات کا جیو کے خلاف کہ اگر انہوں نے آئندہ اس طرح کی کوئی بات کی تو I'll take all possible legal action جو میرے واس میں ہوگا, لیکن I have categorically deny کہ یہ جو باتیں کی جا رہی ہیں سب غلط ہیں اور مجھ سے منسوخ کی جا رہی ہیں, اور I don't agree with none of them. Thank you.